آج کی کہانی فرید کے بھائی راحیل کی ہے، جو کہ رات کو دیر سے گھر واپس آتے ہوئے ایک انچاہی مخلوق کا شکار ہو گیا۔ کہانی شروع کرنے سے پہلے میری آپ لوگوں سے گزارش ہے، میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ راحیل اپنے کسی رشتہ دار سے مل کر رات کو دیر سے واپس لوٹا۔ جب وہ بس اسٹاپ پر پہنچا تو تقریباً 12:15 بجے کا ٹائم تھا۔ بس اسٹاپ سے گھر پاس ہی تھا، اسی لیے اس نے پیدل سفر کا ارادہ کیا۔ سردیوں کی راتیں تھیں، اس وقت اسے کوئی سواری ملنا بھی مشکل ہی تھا۔ سنسان سڑک پر وہ چلتا ہوا ابھی کچھ ہی دور گیا تھا کہ اسے اپنے پیچھے کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ اس نے جو ہی پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں کوئی نہ تھا۔ پھر 5 منٹ بعد اسے دوبارہ اپنے پیچھے کسی کی آہٹ سنائی دی۔ اس دفعہ آواز بہت ہی کلیئر تھی۔ جب اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک عورت اس کے پیچھے سفید ساڑی پہنے کھڑی تھی۔ حلیے سے وہ کوئی ہندو معلوم ہوتی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر راحیل سے کہا کہ مجھے اس ایڈریس کے بارے میں بتا دیں۔ راحیل اس کا چہرہ نہ دیکھ پایا کیونکہ سنسان علاقہ تھا اور اوپر سے لائٹ بھی نہیں تھی۔ راحیل نے اس سے وہ پیپر لے کر جب ایڈریس دیکھا تو وہ راحیل کے راستے میں ہی تھا، تقریباً اس کے گھر کے پاس ہی۔ تو راحیل نے اس سے کہا کہ آپ میرے ساتھ چلیں، میں آپ کو یہاں تک پہنچا دوں گا۔ کچھ دیر وہ چلتا رہا لیکن پھر اسے محسوس ہوا کہ وہ عورت اس کے پیچھے نہیں ہے۔ اس نے پیچھے دیکھا تو واقعی وہ عورت وہاں موجود نہ تھی۔ راحیل نے سوچا کہ اکیلی عورت ہے، اس نے سوچا ہوگا کہ میں کہیں اس کو اور نہ لے جاؤں، اسی لیے وہ یہاں سے چلی گئی۔ خیر، راحیل تقریباً 1:45 بجے کے قریب اپنے گھر پہنچا اور سو گیا۔ صبح جب 11 بج گئے اور راحیل نہ اٹھا تو گھر والوں نے اس کو اٹھایا، لیکن وہ زبردستی اٹھانے پر بھی نہیں اٹھ رہا تھا۔ اس کی امی نے اس کو زبردستی اٹھایا اور ناشتہ کروایا۔ ناشتے کی ٹیبل پر بھی وہ عجیب حرکتیں کر رہا تھا۔ سب نے سمجھا کہ اس کو مذاق کرنے کی عادت ہے، اسی لیے وہ نخرے کر رہا ہے۔ لیکن پریشانی کی بات تب ہوئی جب دوپہر کے وقت راحیل نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ اس کی عادتیں بڑی مشکوک سی لگ رہی تھیں۔ وہ کبھی کہتا کہ وہ آ گئی ہے، وہ آ گئی ہے، اور کبھی کہتا کہ وہ گھڑی پر بیٹھی مجھے ڈرا رہی ہے، وہ کہتی ہے کہ وہ مجھے مار دے گی۔ یہ ساری باتیں گھر والوں کی سمجھ سے باہر تھی۔ گھر والوں کو تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لہٰذا فوری ڈاکٹر کو بلایا گیا۔ ڈاکٹر نے اسے چیک کیا، نیند کی گولی دی۔ فی الحال تو راحیل کو سلا دیا گیا، لیکن گھر والے بڑے پریشان تھے۔ کبھی کبھی تو اس کی باتوں پر ہنسی آتی کہ بھلا کوئی عورت گھڑی پر کیسے بیٹھ سکتی ہے۔ اس طرح دن بدن راحیل کی حالت خراب سے خراب تر ہوتی گئی۔ اس کو دن میں کئی دفعہ دورے پڑتے اور وہ چیخنے چلانے لگتا۔ زندگی کا نظام تو جیسے دھرم بھرم ہو گیا تھا۔ اس کا بڑا بھائی فرید بہت پریشان تھا۔ مختلف قسم کے ڈاکٹرز کو دکھایا گیا تھا، لیکن کسی کی سمجھ میں بھی کچھ نہیں آ رہا تھا۔ کسی نے کہا کہ اس کو کسی دم درود والے کو دکھاؤ، لیکن فرید ان سب باتوں پر یقین نہیں رکھتا تھا۔ وہ کہتا کہ آج کے دور میں بھلا جن بھوتوں کا کیا کام۔ وہ یہ بات کہہ کر ٹال دیتا، لیکن راحیل کی حالت تھی کہ سدھرنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ پھر کسی سائیکیٹرسٹ کو دکھایا گیا۔ سائیکیٹرسٹ نے اپنے حساب سے میڈیسن لکھ دی۔ اس کا بھی کوئی خاطر خواہ انجام نہ ہوا۔ انہی حالات کے دوران فرید کے سسر کا انتقال ہو گیا۔ محلے کے امام مسجد شاہ صاحب تعزیت کے لیے فرید کے گھر آئے۔ جب وہ گھر آئے تو انہیں راحیل کی حالات کے بارے میں پتہ چلا۔ انہوں نے دیکھتے ہی بھانپ لیا کہ یہ معاملہ کچھ اور ہے۔ انہوں نے ایک چھری منگوائی، راحیل کو بٹھا کر اس کے ارد گرد ایک دائرہ لگایا اور پھر کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ وہ پڑھ کر راحیل پر پھونکتے۔ جیسے ہی وہ پھونکتے راحیل چیخیں مارتا۔ آہستہ آہستہ اس کی حالت بد سے بدتر ہوتی گئی۔ وہ چیخنے لگا، چلانے لگا۔ گھر والے الگ پریشان کھڑے تھے کہ یہ کیا ماجرا ہے، لیکن شاہ صاحب نے کہا کہ کوئی قریب نہیں آئے گا۔ اس طرح
اچانک سے ہی راحیل کا چہرہ بدل گیا، اس کے ہاتھ پاؤں مڑ گئے اور وہ ایک عورت کی آواز میں بولنے لگا کہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گی، میں مار دوں گی۔ تو شاہ صاحب نے پوچھا کہ تم اس کے پیچھے کیوں پڑی ہو، کیا چاہتی ہو؟ تو اس نے بتایا کہ میں ایک رات عبادت کر رہی تھی، اس نے میری جگہ کو ناپاک کیا ہے، اس لیے اب میں اسے نہیں چھوڑوں گی۔ شاہ صاحب نے کچھ پڑھنا شروع کیا اور اس پہ پھونکنے لگے۔ وہ عورت چیخیں مارتی۔ اس نے کہا کہ تم جو مرضی کر لو، میں اس کو نہیں چھوڑوں گی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ اگر تم اسے نہیں چھوڑو گی تو میں تمہیں جلا کر بھسم کر دوں گا، تمہیں اسے چھوڑنا ہی پڑے گا۔ اگر اس نے تمہاری جگہ ناپاک کی ہے تو ہم اس کی صفائی کروائیں گے اور جو تم چاہتی ہو ویسا ہی ہوگا۔ اس طرح بڑی بحث کے بعد شاہ صاحب نے اس سے قسم لی کہ آئندہ وہ اسے تنگ نہیں کرے گی اور اس کی جگہ جو اس نے بتائی تھی اس کو صاف کروایا جائے گا۔ یہ کہہ کر وہ عورت چلی گئی کہ میری جگہ صاف کر دو۔ اس کے بعد راحیل بے ہوش ہو گیا۔ جب وہ ہوش میں آیا تو گھر والوں نے اس سے پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے، تم اس رات کہاں سے آئے تھے اور کون سی جگہ جو تم نے ناپاک کر دی؟ تو راحیل نے بتایا کہ میں جب بس اسٹاپ سے اترا تھا تو مجھے راستے میں بہت پیشاب آیا تھا، میں نے ایک برگد کے درخت کے نیچے اپنی حاجت رفع کی اور وہاں سے چل پڑا۔ اس کے بعد سے ہی وہ عورت میرے پیچھے پڑی ہے، وہ روز آ کر مجھے ڈراتی ہے اور مارنے کی دھمکی دیتی ہے۔ راحیل کو لے کر اسی جگہ پر پہنچے اور اس جگہ کو دیکھا گیا تو وہ واقعی میں بہت ہی ناپاک اور گندی قسم کی جگہ تھی۔ راحیل اور فرید نے مل کر وہ جگہ کی صفائی کی اور وہاں پہ مٹی ڈال کر اس کو صاف کر دیا اور اس کے بعد وہ گھر آ گئے۔ اس دن کے بعد وہ عورت پھر کبھی واپس نہیں آئی۔ اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمارے ساتھ شیئر کریں، کمنٹ باکس میں ہمیں کمنٹ کریں، اور اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔